بعض يا شباب کے اکبر نے کچھ بہار نہ دیکھی شباب کے تکلیف تین روز سہی کہتے آپ کی شدت وہ پیاس کی وہ تپش آفتاب اور بے کسی وہ سبتے رسالت ماہ اور بے کسی وہ سبتے رسالت ماہ سینہ چھدے پسر کا تو کیا دل کو کر پڑے ایوبی جو ہاں تو کلیجہ نکل پڑے ایوبی جو ہاں تو کلیجہ نکل پڑے ایوبی جو ہاں تو کلیجہ نکل ذکر تھا کہ آ گیا رن میں وہ خستہ جاں اکبر کو بولے دے کے کچھ فوج کے جوان کس خان ماں کا آ مٹاتا ہے یہ نشان کس باقی بہار کو کرتا ہے بے خزاں کس باقی بہار کو کرتا ہے یہ خزاں کس باقی بہار کو کرتا ہے یہ کس ماں کو اپنے سوگ میں اس نے بٹھایا ہے کس باپ کے جگر پر چھری کو پھرا کس باپ کے جگر پر چھری کو پھرا ناگاہ فوج کی سے عمر نے کیا کلا یہ وقت کارزار ہے ایسا کنان شاہ بس ہے یہی بساط شہنشاہ خاص مارا گیا یہ شیر تو مر جائیں گے امام مارا گیا یہ شیر تو مر جائیں گے امام لوٹو جناب فاطمہ زہرا کے باغ ٹھنڈا کرو حسین کے گھر کے چرا ٹھنڈا کرو حسین کے گھر کے چرا ہاں غازیوں نہ اس کی جوانی کا غم کرو نیزے پر نیزے مارو ستم پر ستم کرو برچی اٹھاؤ ہاتھ میں تیغیں علام کرو نخل مراد سبتے نبی کو قلم کرو نخل مراد سبتے نبی کو بیٹھنے ارے بیٹا نہ جب رہا تو کدھر جائیں گے حسین گھوڑے سے یہ گرے گا تو
تو مر جائیں گے گھوڑے سے یہ گرے گا تو مر جائیں گے گھوڑے سے یہ گرے گا تو مر جائیں گے سنتے ہی حکم دوڑ پڑی فوج ہے ستم تلوار ایک لگی کے ہوئی پسلیاں قلم یوں جھک گئے کہ ہوتے ہیں سجدے میں جیسے خم رکھ دی گلے پہ شیش نے شمشیر تیز دم رکھ دی گلے پہ شیش نے شمشیر تیز دم بلتا کرو نہ رحم تنے پاس پاس دوڑا دو گھوڑے اکبر مہرو کی لاش دوڑا دو گھوڑے اکبر مہرو کی لاش دوڑے صدا یہ سنتے ہی بس شاہ بہرو بس سر پیٹنے کی جا ہے کہ ہنستے تھے اہل شہر کہتا تھا شمرو اے پسرے سید البشر کس کو حضور ڈھونڈتے ہیں مر گیا پسر کس کو حضور ڈھونڈتے ہیں مر گیا برچی ہماری سینہ اکبر پچے گئی دل اور جگر کو توڑ کے باہر نکل دل اور جگر کو توڑ کے باہر نکل دو بند کی زمان پھر گرتے پلتے لاشے عباس پہ گئے اور بولے کچھ سنا لی اکبر تو مگ اور بولے کچھ سنا علی اکبر تو مر ہم ڈھونڈنے کو چار طرف ننگے سر گئے معلوم ہے تمہیں علی اکبر کی درگ معلوم ہے تمہیں علی اکبر کی درگ ارے لایا ہوں التجا یہ برادر کی لاش پر عباس لے چلو ہمیں اکبر کی لاش عباس لے چلو ہمیں اکبر کی لاش عباس لے چلو ہمیں اکبر کی لاش ناگاہ آئی حضرت زہرا کی یہ صدا ہائے ہائے حسین تیرے تڑپنے کے میں فدا دم توڑتا ہے گود میں میری یہ محلقہ مرتا ہے کوئی آن میں آ میرے دل مرتا ہے کوئی آن میں آ میرے دل ارے دیکھے یہ تم کو تم اسے ایک بار دیکھ لو آؤ پسر کا آخری دیدار دیکھ لو آؤ پسر کا آخری دیدار دے اکبر نے کچھ بہا کہتے ہیں کہ اللہ کو بندے پہچان اور بیگانہ ہے انسان سے اب تک انسان اس جہالت میں
کہا علم خدا کا امکان. شرط اول ہے کہ حاصل ہو بشر کا عرفان. ذکر بھی آپ نہ اللہ کا للہ کرے فقط انسان سے انسان کو آگاہ کرے. دوست اپنا ہے تو انسان کے دامن کو نہ چھوڑ. ہاں اسی حبل متی کی طرف ادراک کو موڑ. دل تو دل ہے کسی پتھر کو بھی جھنجھلا کے نہ توڑ. کہ یہ انداز ہے اللہ کی وحدت کا نچوڑ. گو قباحت ہے بڑی کافر یزدان ہونا. اس سے بدتر ہے مگر کافر انسان ہونا. پھر تو کھل جائے گی یہ بات کہ بے حب انا نہ ولایت نہ امامت نہ رسالت نہ پیام. دل ہے بے سوز تو محمل ہے طواف و احرام. سب سے بہتر عمل خیر ہے تیمار عوام. ان کو سرکار رسالت کے پیام آتے ہیں جو برے وقت میں انسان کے کام آتے ہیں. اپنے یاروں کی محبت ہے مزاج انسان. آپ بھی اپنے رفیقوں پر گوہر افشاں. دل سے تھا شمر بھی اپنے رفقا پر قربان. آپ اور شمر ہے اس سطح پر بالکل یکساں. ہاں جو دل میں چمنے حب ادو کھل جائے آپ کو سطح حسین ابن علی مل جائے. تلخ کاموں کو پلاتا ہے جو آب شیری. بخشتا ہے کسی مضطر کو جو کیف تمکین. عمر بھر خدمت انسان سے جو تھکتا ہی نہیں اس کی سرکار میں خود عرش جھکاتا ہے جبین.
اپنے زانوں پر جو دکھیا کو سلا لیتا ہے اس کو اللہ کلیجے سے لگا لیتا ہے اجمال میں تفسیر مفصل تھے حسین تات متصل و ہم پہ مسلسل تھے حسین شاہد کل بدن حجلہ مقتل تھے حسین ہادی پختہ و انسان مکمل تھے حسین سایہ تیغ میں بھی در سے وفا دیتے تھے انتہا یہ ہے کہ قاتل کو دعا دیتے تھے قطرے دل پہ لیے ایک سمندر تھے حسین ذات واحد میں سمیٹے ہوئے لشکر تھے حسین دین آداب رفاقت کے پیغمبر تھے حسین جان دینے پر جب آئے تو بہتر تھے حسین سر فرشتوں کے یہاں آج بھی خم ہوتے ایسے انسان رسولوں میں بھی کم ہوتے ہیں ایسے انسان رسولوں میں بھی کم ہوتے اللہ السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا جیسا کہ آپ سب کو علم ہے کہ کل یہاں اس سلسلے کی آخری تقریر ہے اور پرسوں رات کو یہیں 8:30 بجے جشن تاج پوشی حضرت حجت منعقد اس طرح سے ہم اختتام ایام عزا کا اعلان کریں آج میرے لیے یہ امر
صلوات. صلوات باواز بلام. ایک اور صلوات. قابل تشویش ہے یہ بات کہ میں صحیح طور پر آج کسی مفصل تقریر کے قابل نہیں ہوں اور یہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ کسی اور کے ذمہ یہ کام کیا جائے اس لیے میں نے یہ مناسب جانا کہ کچھ دیر کے لیے آپ کو زحمت دی جائے آج پنجشنبہ ہے اور ماہ مبارک ربیع الاول کا پہلا پنجشنبہ آج حرم سید الشہداء میں بڑی دھوم ہے بڑا مجمع ایک عجیب کیفیت ہوتی ہے ماہ مبارک ربیع الاول کے پہلے پنجشنبے پر دور دور سے لوگ آتے ہیں اس رات کو بسر کرنے کے چونکہ عام طور پر بچوں کو بھی جوانوں کو بھی عورتوں کو بھی یہی درس دیا جاتا ہے کہ تحت قبا دعا قبول ہوتی ہے اس لیے لوگ چاہتے ہیں کہ شب جمعہ روزے پہ حاضر رہیں اور وہ کون شخص ہے کہ جو مستر نہیں وہ کون شخص ہے جو پریشان نہیں وہ کون شخص ہے جو دعا کے لیے بے چین نہیں مگر ہر شخص یہ چاہتا ہے کوئی مناسب وقت ہو کوئی مناسب مقام ہو کوئی صحیح جگہ ہو تو دعا کی جائے اور اس شان سے کی جائے کہ خالق پھر اس دعا کو اس واسطے کے ساتھ قبول ہی فرما لے یہ صورت ہے کہ آج دور دور سے روضہ سید الشہداء پر لوگ جمع ہوتے ہیں آپ میں سے اکثر حضرات نے کربلا میں شب جمعہ بسر کرنے کی کوشش کی ہوگی رات بھر ایک عجیب کیفیت ہوتی اور پھر سب سے زیادہ قابل ذکر بات وہ یہ ہوتی ہے کہ ہر تھوڑی دیر کے بعد ایک نہ ایک ذاکر کھڑا ہو جاتا ہے فارسی میں عربی میں جس کی جو زبان ہو اور ذریع کو مخاطب کر کے وہ اپنی تقریر کو شروع کرتا ہے مصائب کو بیان کرتا ہے سید الشہداء کا ذکر کرتا ہے مگر ایک خاص بات جو ہم نے دیکھی وہ یہ کہ عموماً جتنے ذاکر کھڑے ہوتے ہیں پڑھنے کے لیے وہ سب کے سب ایک ہی مظلوم کا حال پڑھتے ہیں ایک ہی شہید کا حال پڑھتے ہیں شب جمعہ اور وہ شہید ہے علی اکبر معلوم نہیں کیا بات ہے باپ کو خطاب کر کے برابر وہ 18 برس کے لال کا تذکرہ وہ عربی میں ہوتا ہو فارسی میں ہوتا ہو کسی زبان میں ہو اس نے کھڑے ہو کے ذکر شروع کیا اور عجیب شان سے دہائی دی عجیب شان سے خطاب کیا عجیب گفتگو کی لوگوں نے پوچھا کہ کیا بات ہے کہ شب جمعہ اتنا زیادہ ذکر کیوں ہوتا ہے شہزادے کا تو بعض اہل دل نے کہا کہ یوں ہی ذاکرین پڑھا کرتے تھے کہ کسی کے خواب میں سید الشہداء آئے اور فرمایا یوں تو ہر ذکر مجھے پسند ہے یوں تو ہر مظلوم کے حال پر روتا ہوں مگر جب کوئی ذاکر علی اکبر کا بیان کرتا ہے تو میں ذریع میں تڑپ تڑپ کے روتا ہوں اس لیے کہ اس جوان کو اب تک میں نے اپنے سینے کے نزدیک لگائے رکھا معلوم نہیں کیا بات ہے ایکائک یہ خیال پیدا ہوا کہ ہم آج جو کچھ وقت ہم کو میسر ہے وہ اس شہزادے کی نظر کریں اور اس لیے نظر کریں کہ شاید اگر دو آنسو نکل سکیں
تو اس کے بعد ممکن ہے آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں, اور جو کچھ زندگی ہے وہ انہی دعاؤں کے ساتھ وابستہ ہے, انسان اسی طرح سے دعا کرتا ہے. حسین ابن علی, علی اکبر کا ذکر سن کے روتے ہیں, بہت روتے ہیں. میں شہزادے کے متعلق دو چار باتیں عرض کروں. بعض علماء مقاتل نے لکھا کہ اس شہزادے کو بچپن سے ثانیہ زہرا نے پالا ہے, زینب نے پالا ہے, ام لیلہ نے کبھی جوش محبت سے گود میں لیا ہے تو لیا ہے, ورنہ دن اور رات یہ بچہ پھپھی کے پاس رہا ہے. یہاں تک کہا جاتا ہے کہ اگر کبھی حسین ابن علی علی اکبر کو لے کے باہر جاتے تو زینب دروازے پہ آ کے کھڑی ہو جاتی, جب تک علی اکبر واپس نہ آ جائے, جب تک علی اکبر واپس نہ آ جائے زینب کو چین نہیں ملتا. یہاں تک کہ اللہ نے زینب کو بھی اولاد دی, اون و محمد پیدا ہوئے, لیکن شہزادی کی پوری توجہات کا مرکز یہی صاحبزادہ رہا, نگاہیں علی اکبر پہ رہیں, بار بار یہی دعا کہ اللہ میرے اکبر کو وہ دولت عطا کر کہ رہتی دنیا تک علی اکبر یاد رہیں, میرے اکبر کو وہ جوانی عطا کر کہ رہتی دنیا تک وہ جوانی باقی رہے. دونوں دعائیں زینب کی قبول ہو گئی. اب رہتی دنیا تک علی اکبر جوان ہے اور رہتی دنیا تک علی اکبر ہی کا تذکرہ ہوتا رہے. علی کی اولاد موجود ہے کربلا میں, کیا کہنا عباس کی جوانی کا, 32 برس کا سنوسال عباس, عباس کے اور 3 بھائی بھی موجود ہیں, کیا کہنا ان کی جوانیوں کا. ایسا معلوم ہوتا تھا کوئی حمزہ ہے, کوئی جعفر ہے, کوئی حیدر ہے, ایسے تربیت یافتہ, اس گھرانے کے آداب سے واقف ساری چیزیں. مگر کچھ اور ہی مقام ہے علی اکبر کا, کچھ اور ہی مقام ہے. بارگاہ ابو الفضل عباس میں معذرت سے عرض کروں گا کہ شہزادے اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ علی کے نائب ہیں, مگر یہ سوئے ادبی صحیح, اور میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں, مگر میں کیا کروں, اولین و آخرین میں کوئی محمد کی تصویر نہیں ہے, اولین و آخرین میں کوئی محمد کی تصویر نہیں ہے. حسین ابن علی کا یہ عالم ہے کہ مدینے میں سب کے سامنے سب کی موجودگی میں کہتے ہیں تم نے دیکھا میرے بچے کو, یہ میرے نانا سے کس قدر مشابہ ہے, یہ میرے نانا سے کس قدر مشابہ ہے. جب کبھی نانا کا ذکر ہوتا تو جی بھر کے حسین دیکھ لیتے علی اکبر کو. صادق آل محمد سے کسی نے پوچھا, فرزند رسول ایک ضعیف انسان کے لیے سب سے بڑی دولت کیا ہے؟ صادق آل محمد سے پوچھا, فرزند رسول ایک ضعیف انسان کے لیے سب سے بڑی دولت کیا ہے؟ ایک مرتبہ آنکھوں میں آنسو آئے اور کہا, سب سے بڑی اس کی دولت یہ ہے کہ اللہ اس کو ایک جوان بیٹا عطا کرے, اور وہ جب باپ کے سامنے چلے اور پھرے اور باپ کی نگاہیں بیٹے کے ساتھ ساتھ جائے تو یہ ہے سب سے بڑی دولت. اور یہ کہہ کے کہنے لگے, ہاں میرے دادا کو بھی اللہ نے ایک بیٹا دیا تھا. سواریاں جب مدینے سے نکل رہی تھیں تو ایک حوالہ ہے مختصر تھا, اور وہ یہ کہ جب جناب زینب کی سواری کا وقت آیا تو عباس نے زانو کو خم کیا اور حسین ابن علی نے بہن کے بازو کو تھاما ہے اور علی اکبر نے پردے کو اٹھایا ہے. یہ 3 نام ساتھ آئے ہیں. اور جب یہ سواری منزل سوخ سے آگے بڑھ گئی, یعنی مکے کے بعد منزل سوخ سے جب یہ سواری آگے بڑھ گئی اور حضرت مسلم کی شہادت کی خبر آ گئی تو ایک دن یہ دیکھا کہ سویرے علی اکبر باپ کی خدمت میں حاضر. بیٹے کی صورت دیکھی, کہا, میرے لال آج جلدی آئے, صبح
بہت سویرے آ گئے. کہا بابا کل رات میں نے ایک عجیب خواب دیکھا ہے. شاہ صاحب علی اکبر کیا خواب دیکھا؟ کہا بابا میں نے خواب دیکھا ایک صحرائے لق و دق ہے, اس میں بہت سے درندے آپ پہ حملہ کر رہے ہیں, اور بابا میں نے یہ دیکھا کہ آپ لہو کی ندی میں کھڑے. تھوڑی دیر نہ گزری تھی میں نے دیکھا بابا آپ کا داہنا ہاتھ کاٹا گیا, تھوڑی دیر بعد بابا آپ کا بایاں ہاتھ کاٹا گیا, اس کے بعد آپ کی کمر ٹوٹ گئی, بابا میری آنکھ کھل گئی. بابا اس کی تعبیر کا ارشاد فرمایا وہ صحرائے لکھے تھا, وہ کربلا ہے, وہ جو درندے حملہ کر رہے ہیں علی اکبر وہ شامی و کوفی ہیں, اور ہاں میرے لال وہ جو میری کمر ٹوٹے گی وہ عباس کی شہادت ہے, میرا بایاں بازو کٹ جائے گا وہ حسن کے لال کی موت ہے. اور یہ کہہ کے چپ ہو. علی اکبر نے کہا بابا وہ آپ کا سیدھا ہاتھ, حسین ابن علی کرسی سے کھڑے ہو اور صحرا کی طرف چلے, علی اکبر پیچھے پیچھے جا رہے ہیں, کہتے ہیں بابا وہ آپ کا سیدھا ہاتھ کیا ہوگا, کون ہوگا؟ تو مل کے کہنے لگے علی اکبر میں نے کرسی کو اس لیے چھوڑ دیا تھا کہ پھوپھی سن رہی تھی, پھوپھی سن رہی تھی. علی اکبر آہستہ بولو میرے لال وہ تم ہوگے. علی اکبر آج شب جمعہ علی اکبر یاد آ گئے, فرزند رسول یا عزائے قلیل کو قبول فرمانا. وہ وقت آیا جبکہ جنگا ہمیں علی اکبر آئے, باپ کے ساتھ ساتھ چلے. محرم کی دوسری تاریخ تھی, شام کا وقت تھا کہ باپ نے مڑ کے کہا علی اکبر تم سمجھ گئے نا یہ کربلا ہے, تم نے جو خواب دیکھا تھا یہ یہاں اس کی تعبیر ملے گی. تو ایک مرتبہ مسکرا کے نزدیک آ کے کہنے لگے بابا ذرا میرا مقتل بتلا دیجیے, بابا میں کہاں گروں گا گھوڑے سے. ایک مرتبہ بیٹے کی صورت دیکھی آنکھوں میں آنسو آ گئے. علی اکبر بادشاہ پوچھتے ہو؟ ہاں علی اکبر وہ ہے تمہارے گرنے کی جگہ. علی اکبر بڑے جری تھے, علی اکبر بڑے بہادر تھے, علی اکبر بڑے غیور تھے. علی اکبر کی مختصر تعریف یہ کہ اگر علی کے نائب عباس تھے, اور اگر فاطمہ کی نائب زینب تھی, اور اگر امام حسن کی نیابت قاسم کر رہے تھے, اور اگر محمد عربی کے نائب حسین ابن علی تھے تو حسین کے نائب علی اکبر. یہ ہے منزل علی اکبر, اور یہ وہ شہید ہے جس کے لیے امام زمانہ سلام کے بعد کہتے ہیں, امام زمانہ سلام کرتے ہیں علی اکبر کو اور کہتے ہیں السلام علی اول قتیل من نسل خیر سریر, سلام ہو میرا اس علی اکبر پر جو اولاد ابراہیم کا پہلا شہید. وہ فخر اسماعیل ہے, وہ رشک یوسف ہے. علی اکبر کیا کہنا اس شہزادے کی ہمت جرات کا. حسین ابن علی شب عاشور جب نکلے ایک ایک کے خیمے میں اپنے پدر گرامی کی تاسی کرتے ہوئے, امیر المومنین نے 19ویں رمضان کو رات بسر کی ہے تاروں کو دیکھ دیکھ, حسین ابن علی نے امیر المومنین نے شب ضربت رات بسر کی ہے آسمان کے تاروں کو دیکھ دیکھ, اور حسین ابن علی نے شب عاشور بسر کی ہے اپنے آنکھوں کے تاروں کو دیکھ دیکھ. ایک ایک کے خیمے میں جاتے اور دیکھتے کون کیا کر رہا ہے. شب عاشور جب آئے ہیں ام لیلہ کے خیمے میں تو دیکھا علی اکبر لیٹے ہوئے, ماں سرہانے بیٹھی ہوئی, اور ماں اور بیٹے میں یہ باتیں ہو رہی ہیں علی اکبر علی اکبر کل میں تم کو کیسے دیکھ سکوں گی میرے لال. تو علی اکبر کہتے تھے اماں کل کا دن ہے فقر و مباحات کا, کل کا دن ہے ناز کا تفاخر کا,
کہ اماں قیامت کے دن جب آپ آئیں گی میری جدہ ماجدہ کے سامنے تو کس عظم کے ساتھ اور کس افتخار کے ساتھ آپ یہ کہیں گی کہ شہزادی میں نے اپنی کمائی آپ کے بیٹے پر خرچ کی ام لیلہ کو دلاسا دے رہے ہیں تسلی دے رہے ہیں تشفی دے رہے ہیں جرات دلا رہے ہیں حسین ابن علی نے دعائیں دی ہاں یہ وہ بیٹا ہے جس سے باپ کا نام روشن رہے گا ہاں یہ وہ فرزند ہے جس سے حسین کا نام روشن رہے گا وہ وقت آیا کہ حبیب گئے لاش آئی ہر گئے حسین ابن علی خود گئے ہر کو سنبھالنے کے لیے زہیر ابن قین بدری شہید ہو گئے عابس ابن ابی شبیب شاکری شہید ہو گئے مسلم نے اوخدہ شہید ہو گئے اصحاب کی باری ختم ہوئی ایک مرتبہ دیکھا کہ عیزہ آ کے اطراف کھڑے ہو گئے حسین ابن علی کے اون و محمد کو بار بار اشارہ ہو رہا ہے کہ ہاں بچوں اجازت مانگو ہاں بچوں آپ نہ رکو ہاں مامو پا فدا ہونے کا یہی وقت ہے ایسے میں نگاہ جلال حسینی علی اکبر پہ پڑی اور کہا تقدم ولدی بیٹا اب تم چلو علی اکبر اب تم چلو یہ خبر جیسے ہی خیمے میں پہنچی ایک مرتبہ کنیز نے آواز دی علی اکبر آؤ پھپھی بلا رہی ہے علی اکبر آؤ پھپھی بلا رہی ہے بہت توجہ سے سنیے یہ چند الفاظ اہم ہیں علی اکبر چپ ہو گئے باپ نے اجازت دی اور ایک مرتبہ پھپھی نے آواز دی ادھر آؤ علی اکبر چپ ہو گئے اب باپ کی صورت دیکھ رہے ہیں تو حسین ابن علی نزدیک آئے اور کہا میرے لال گھبرانا نہیں میں خود چلوں گا تمہاری پھوپھی کے پاس میں خود چلوں گا تم اکیلے نہ جا سکو گے میرے لال تم کو پالا ہے زینب تم کو پالا میں ساتھ چلوں گا گھبرانا نہیں مگر ایسا کرو علی اکبر پہلے ام لیلہ سے اجازت لے ام لیلہ سے اجازت لے لو علی اکبر دوڑے ہوئے ماں کے پاس آئے اور کہا اماں کل رات کو بھی عرض کر رہا تھا بابا نے مجھے سب سے پہلے اجازت دے دی میں بڑا خوش نصیب ہوں اماں اب مجھے نہ روکو کل محشر کے دن آپ کا جلال دیکھنا کل محشر کے دن آپ کا اجلال دیکھنا بیٹھی تھی کھڑی ہو گئی کہا جاؤ علی اکبر خدا کے حوالے علی اکبر جاؤ خدا کے حوالے کی فوراً باہر آئے کہا کیوں علی اکبر اجازت مل گئی کہا ہاں بابا اماں نے اجازت دے دی بس اتنا سننا تھا کہ بیٹے کا ہاتھ ہاتھ میں لیا شہزادی زینب کے خیمے کے پاس آئے کنیز نے پردے کو اٹھایا باپ بیٹے دونوں ساتھ داخل ہوئے وہاں سر جھکائے ہوئے شاہ کی خار بیٹھی ہوئی تھی جب سر کو اٹھا کے دیکھا تو دیکھا باپ بیٹے دونوں آئے ہیں تو بے اختیار کہنے لگی کیوں علی اکبر بابا کو ساتھ لائے نا علی اکبر اکیلے نہ اب علی اکبر چپ ہے آنکھوں سے آنسو جاری ہے ایک مرتبہ حسین ابن علی نے کہا زینب آج تک ایسا ہوا کہ ہر موقع پر تم نے کوئی خواہش کی اور میں نے تکمیل کی تم میری ماں کی جگہ ہو اگرچہ تم چھوٹی بہن ہو مگر جو تم نے کہا حسین نے اس کی تکمیل کی زینب آج حسین کا دل کچھ چاہتا آج میں تم سے کچھ کہہ رہا ہوں اور تم اس کی تکمیل کر دو کہا بھائی کیا حکم ہے کہا زینب علی اکبر کو نہ روکو علی اکبر کو نہ روکو آج حسین کے صبر کا امتحان ہو رہا ہے آج حسین کے صبر کا امتحان ہو رہا ایک مرتبہ کھڑی ہو گئی کہا علی اکبر اسی دن کے لیے پالا جاؤ علی اکبر خدا کے حوالے کیا علی اکبر نے تعظیم سے پھپھی کو سلام کیا باپ کے ساتھ باہر آئے باپ نے ہاتھ تھام کے کہا علی اکبر ماں سے رخصت ہو چکے پھپھی نے اجازت دے دی میرے لال اب ذرا میرے ساتھ میرے خیمے میں آؤ باپ کے خیمے میں آئے علی آواز دی حسین ابن علی نے میرے نانا کے تبرکات لائے جائے رسول اللہ کے تبرکات کے صندوق آئے حسین ابن علی نے ایک صندوق کو کھولا نانا کا امامہ نکالا علی اکبر کے سر پر رکھا
نانا کی ابا علی اکبر کے کاندھے پر ڈال نانا کے اسلحے جنگ لگائے اور سر سے لے کے پیر تک دیکھا اور کہا علی اکبر آج نانا نظر آ رہے ہیں خیمے کے باہر آئے اور یہ کہتے ہوئے آئے ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوح وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین ذریتا بعضها من بعض واللہ سمیع علیم یہ کہہ کے دیکھاؤ ابن سعد کی طرف اور قال یا ابن سعد قطع اللہ نسلک کما قطعت نسلی ابن سعد اللہ تیری نسل کو قطع کر دے تو نے میری نسل کو قطع کر دے عباس کانپ رہے ہیں قاسم ابن حسن لبز رہے ہیں اور محمد حیران ہے کہ گھر کا مالک کنبے کا سردار کیا کر رہا ہے کہ ہمارے ہوتے ہوئے علی اکبر میدان کو جا رہے ہیں ایک مرتبہ آواز ہی کوئی ہے میری گھوڑی گھوڑے بچے کے لیے میرے بچے کے لیے سواری کا لانے والا سواری سامنے آئی رکاب کو تھاما بیٹے کو سوار کیا اور کہا علی اکبر مڑ مڑ کے باپ کو دیکھ کے جاؤ مڑ مڑ کے باپ کو دیکھ کے جاؤ علی اکبر چلے اور بار بار مڑ کے دیکھ رہے ہیں دیکھا کہ حسین بھی آہستہ آہستہ چلے آ رہے ہیں رک گئے کہا بابا آپ کیوں آتے ہیں تو روکے کہا تم نہیں جاتے ہو میرے لال میری جان جا رہے علی اکبر کود پڑے بڑے تک کود پڑے نزدیک آئے قدم بوسی کی عزت حاصل کی باپ کے گوش اقدس میں کچھ کہا کچھ کہا یہ میری تقریر کے آخری حصے ہیں مگر بہت غور سے سنیے صاحبان اولاد یہاں جمع ہیں علی اکبر جب نزدیک آئے قدر گرامی کے تو بیان کرتا ہے حمید ابن مسلم میں نے اندازہ کیا بیٹے کے قد کا حسین ابن علی سے کچھ قد لامبا ہی تھا بیٹے کا قد کچھ لامبا ہی تھا اس لیے کہ جب باپ کے کان میں دہنے اقدس رکھا ہے تو علی اکبر اونچے معلوم ہو رہے اونچے معلوم ہو رہے تھے حسین ابن علی نے پکار کے رونا شروع کیا جب واپس آئے تو شہزادی زینب نے کہا کہ آقا کیا بات تھی بیٹے نے کیا کہا تو کہا بہن دنیا میں قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ بوڑھا باپ جوان بیٹے کو وصیت کرتا ہے بہن یہ جوان بیٹا بوڑھے باپ کو وصیت کرتا ہے کہ بابا جب میں مر جاؤں میرے لاش خیمے میں نہ لا میری ماں غریب ہے پر جیسی ہے آپ حضرات مجھے معاف کریں گے کہ میں نے آج اس ذکر کو چھیڑ دیا میں بارگاہ فرزند رسول میں یہ معروضہ کرتا ہوں کہ فرزند رسول آج کربلا کی عادت کی طرح سے اس ذاکر کو عزت حاصل ہو رہی ہے کہ علی اکبر کہیں تذکرہ کرے اور سننے والے آج اس طرح سے سن رہے ہیں بیٹا چلا اور تھوڑی دیر کے بعد ایک مرتبہ حسین ابن علی نے کہا کہاں ہے ام لیلہ کیا مولا خیمے میں بیٹھی ہوئی ہے کہہ دو ام لیلہ سے سر کے بالوں کو کھول دے کہہ دو ام لیلہ سے کہ زمین کا فرش ہٹا دے اور ایک مرتبہ دعا کرے ماں کی دعا بیٹے کے لیے قبول ہوتی ہے ام لیلہ نے سر کے بال کھول دیے فرش کو ہٹا دیا ایک مرتبہ سر کو رکھ دیا مٹی پر کہا اے اسماعیل کو حاجرہ سے ملانے والے اے یوسف کو یعقوب سے ملانے والے میرے لال کو ایک مرتبہ پھر ملا دعا قبول ہوئی دعا قبول ہوئی دیکھا کہ شہزادہ بے اختیار تیزی سے باپ کی طرف آ رہا گھوڑے سے کود پڑے تلوار سے لہو کی بوندیں ٹپک رہی تھی کہ بابا آپ نے دیکھا علی اکبر کی جنگ کہا میرے لال کیوں نہ ہو علی کے پوتے ہو نا تو کہنے لگے بابا آج دل کے حوصلے نکل جاتے اگر پانی مل جاتا اگر پانی مل جاتا بابا آج جنگ کا حوصلہ نکل جاتا
علی اکبر جاؤ جاؤ ساقی کوثر سے اعراض کریں گے میرے لال. علی اکبر تسلیم کر کے چلے. ماں نے بھی دور سے دیکھا, پھوپھی نے بھی دور سے دیکھا, علماء مقاتل نے بیان کیا کہ علی اکبر خیموں میں نہیں آئے. باپ کو سلام کر کے چلے. تھوڑی دیر نہ گزری تھی کہ ایک مرتبہ آواز آئی, آؤ بابا, آؤ بابا, یا علی کہہ کے حسین اٹھے. نگاہ جلال سے عباس کو دیکھا, مطلب یہ عباس اب نہ آنا. قاسم کو دیکھا, مطلب یہ قاسم اب نہ آنا, اب حسین تنہا جائے گا. آج حسین کے صبر کا امتحان ہے. جلدی جلدی چلے, نہ نالا کیا, نہ روئے, نہ فریاد کی, نہ اشک بہائے, نہ استراب کا اظہار کیا. ادھر فوجوں نے اپنے اپنے سواروں کو آگے بڑھا دیا اور سرداران لشکر جھکے ہوئے دیکھ رہے تھے کہ حسین کس طرح سے آتے ہیں بیٹے کی لاش. ایک مرتبہ بڑے اطمینان کے ساتھ آئے, بڑے سکون کے ساتھ آئے, دیکھا بیٹا زمین پر اڑیاں رگڑ رہا ہے. حضرت یوسف سے ملاقات کے لیے جب یعقوب آئے تھے تو بہت دور سے اپنے آپ کو سواری سے گرا دیا تھا, گھٹنوں کے بل چلتے ہوئے آئے. حسین بھی گھٹنیوں کے بل چلتے ہوئے آئے, اور ایک مرتبہ جب بیٹے کے قریب آئے تو بیٹے کے سر اقدس کو زانو پر رکھا اور وضع قدہ علا قدہی, اپنا رخسار بیٹے کے رخسار پر رکھا. وہ قال ثلاث مرات, اور تین مرتبہ کہا علی اکبر, علی اکبر, علی اکبر. علی اکبر نے ادھر آنکھیں کھولی, ادھر پھوپھی کی آواز آئی, علی اکبر. پریشان حالوں کی دعاؤں کو قبول فرما. جو حیران ہیں, جو سرگشتہ ہیں, ان کے دلوں کی حالت کو تو بہتر جانتا ہے. علی اکبر کا واسطہ, علی اکبر کی جوانی کا واسطہ. چلو گھر چلو, کب سے روتی ہے مادر, چلو گھر چلو, کب سے روتی ہے مادر, چلو گھر چلو. اس اندھیرے میں لینے بہن آئی ہے, اس اندھیرے میں لینے بہن آئی ہے. اٹھ کے دیکھو ذرا کیا بہن لائی ہے, اٹھے وہ ذرا کیا بہن لائی ہے. جام کوثر ہے حاضر, چلو گھر چلو, اپنے گھر چلو, گھر چلو. اٹھ کے دیکھو تو بھیا سکینہ ہوں میں, اٹھ کے دیکھو تو بھیا سکینہ. مدینہ ہوں میں, روزے قلب شاہ مدینہ ہوں میں. سونا سونا ہے ساگر, چلو گھر چلو, اپنے گھر چلو, گھر چلو. خالی جھولا تیرا ماں جھلاتی رہی, خالی جھولا تیرا ماں جھلا. ماں بلاتی ہے اصغر, چلو گھر چلو, اصغر چلو گھر. ٹھوکرے جب سے مقتل میں کھاتی ہوں میں, ٹھوکرے جب سے مقتل میں کھاتی. جاگ جاؤ کے بھیا جگاتی ہوں میں, جاگ جاؤ کے بھیا جگاتی.
ہونے والی ہے تو سہل گھر چلو تیار ہے قابلا پوچھ کرنے کو تیار ہے صرف مردوں میں ایک بھائی بیمار ہے صرف مردوں میں بھائی بیمار ہے قید کرتے ہیں ہم کو ستمگر چلو اپنے پانی رہے یاد اصغر کی تشنا دہانی رہے یاد اصغر کی تشنا دہانی آج کوثر کے مالک ہے سرور چلو Yeah.
کٹ گئی کوئی یاور نہیں رہا قاسم نہیں رہا علی اکبر نہیں رہا قاسم نہیں رہا علی اکبر نہیں رہا ششماہ بے زبان علی اکبر نہیں رہا ششماہ بے زبان علی اکبر نہیں رہا زینب کا آہا کوئی برادر نہیں رہا زینب کا آہا کوئی برادر نہیں رہا آج ایک بار اثر جو رجو میں حل ہوا المختصر کے خاتمے پنجتن ہوا المختصر کے خاتمے پنجتن ہوا جب حال کر چکا یہ بیان وہ شتر سوار جب حال کر چکا یہ بیان وہ شتر سوار خود مثل آبر رو دیے سجاد دل سگار مثل آبر رو دیے سجاد دل سگار آواز دی یہ بانوے بے قسم ایک بار آواز دی یہ بانوے بے قسم ایک بار اما جم سے آیا ہے قاسم بحال زار اما جم ارے پیغام جو بھی دینا ہو وہ دیجئے اسے نانی کا خط جو آیا ہے سن لیجئے اسے نانی کا خط جو آیا ہے سن لیجئے اسے نانی کا خط جو آیا ہے سن لیجئے اسے عابد کے اس بیان سے ہوا حشر سا آیا یہ سنتے ہی بانوے ناتوار رونے لگے یہ سنتے ہی بانوے ناتوار منہ کر کے قتلگاہ کی جانب بسات بخار منہ کر کے قتلگاہ کی جانب بسات بخار کرنے لگے تصور شابی میں بیان کرنے لگے تصور شابی مولا بتائیے خط کا جواب کیا لکھوں مولا بتائیے خط کا جواب کیا لکھوں مولا بتائیے عابد سے تب وہ کہنے لگی یہ بسا دلام عابد سے تب وہ کہنے لگی یہ بسا دلام اس خط کو تم پڑھو تو صحیح اے اسیر غام کیا اس میں والدہ نے کیا ہے مجھے رقام عابد نے جب کی کھولا لفافہ بچاش میں نام عابد نے جب کی کھولا لفافہ بچاش میں نام ارے خط پڑھ کے غم سے جان کو کے منہ کو دیکھ کے رونے لگے امام بانوں کے منہ کو دیکھ کے رونے لگے امام پھر بولے ذات کر کے یہ ہے آپ کو لکھا پھر بولے ذات کر کے یہ ہے آپ کو لکھا پھر بولے ذات کر کے یہ ہے آپ کو لکھا پھر بولے ذات کر کے یہ ہے آپ کو لکھا باری مجھے ہے تم سے بس اس بات کا گلا باری مجھے ہے تم سے بس اس بات کا گلا دیکھا نہ تم نے حال شہن شاہ کو سرا دیکھا نہ تم نے حال شہن شاہ کو سرا ہے اشتیاق
کے دید مجھے حد سے بھی سوا ارے ارمان ہے یہ دیکھوں شہر مشرق نفا ہم راہ لے کے آؤ جناب بے حسین کو ہم راہ لے کے آؤ جناب ہے پھر کہ شاہ کی ہم شیر کو سلام دیتا ہے پھر کہ شاہ کی ہم شیر کو سلام کلثوم اور رقیہ دل میر کو سلام کلثوم اور رقیہ دل میر کو سلام سب اہل بیت صاحب تاثیر کو سلام سب اہل بیت صاحب تاثیر اور سب کے پہلے حضرت شبیر کو سلام اور سب کے پہلے حضرت شبیر کو سلام ماں سب کا ایک اور ہے یہ التجا میری ام البنی کے لال کو پہنچے دعا میری ام البنی کے لال کو پہنچے ایک بات اور ایک بات اور یاد رکھے میری زیشور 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 اصغر کی جب وہ دودھ بڑھائی بسا سرور اصغر کی جب وہ نصیب ماں کو بھی بلوائی ہو ضرور نصیب ماں کو بھی بلوائی ہو ضرور ہووے پسر کی دودھ بڑھا ای میرے حضور ہووے پسر کی دودھ بڑھا ای میرے حضور ورنہ ملو گی جب مشہ مشرق عین سے تیرا گلا کروں گی جناب حسین سے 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 خط پڑھ کے بیویوں میں ہوا حشر صاحب پا عابد نے تب یہ مادر غم دیدہ سے کہا عابد نے تب یہ مادر غم دیدہ سے کہا فرمائیے جواب لکھوں اب میں اس کا کیا فرمائیے جواب لکھوں اب میں اس کا کیا وہ بولی لکھ دو میری طرف سے بسات بکا وہ بولی لکھ دو میری طرف سے بسات بکا جنت سے آ کے فاطمہ بیٹے کو ہو گئی اما حسین مر گئے میں راہ ڈوب گئی ہر ماں تمہیں تو شادی اکبر کا ہے وہاں ہر ماں تمہیں تو شادی اکبر کا ہے وہاں ہر ماں تمہیں تو شادی اکبر کا ہے اب کیا لکھوں جو خیر ہوا آل لما کیا لکھوں جو خیر ہوا آل لما خڑیت جواب کے دل پہ لگی خیر کی سنا خڑیت جواب کے دل پہ لگی خیر کی سنا شادی کے بدلے ماتم اکبر ہوا یہاں شادی کے بدلے ماتم مزہ ساتھ لے گئے
حیرت میں ہمیں ڈال دے گئے سنا ہوں حال علی اصغر صغیر اما سنا ہوں حال علی اصغر صغیر گردن پہ تین بھال کما راشقین تیر گردن پہ تین بھال کما راشقین تیر اگلا تڑپ تڑپ کے شلو کے پہ اس نے شیر اگلا تڑپ تڑپ کے شلو ہاتھوں پہ اپنے باپ کی وہ ہو گیا آخر ارے اما ذرا بیاہ نہ اس ملکان کی اصغر کی رن میں دودھ بڑھا تھی خزان کی لکھوں میں حال شہن شاہ کربلا بے دفن ہے زمین تو لا شاہ حسین کل سو مور حضرت زینب ہے بیردار چادر اتار لی میرا سر ہے کھلا ہوا ارے جلتی زمین پہ چھوڑ کے لاش ایمان کو ہم سر کھلے ہوئے جاتی ہوں شاہ